افسران کے تھانہ کلچر بدلنے کے بڑے بڑے دعوے، لیکن افسران وہی پرانے، سفارش کہیں یا اعلیٰ افسران کے نور نظر، یہ افسران ہیں سالوں سے تھانوں کے اسٹیشن ہاؤس آفیسر، ضلع شرقی ہو یا غربی یا ہو جنوبی، 30 انسپیکٹرز اور سب انسپیکٹرز ہیں اعلیٰ افسران کی آنکھ کے تارے، فاروق سنجرانی، صفدر مشوانی، جمال لغاری، اورنگزیب خٹک، مظہر اقبال، فیض الحسن، عبید اللہ، امان اللہ مروت، عنایت اللہ مروت، خان نواز، گل بیگ، عرفان آصف، نصیر تنولی، تصور امیر، شعور بنگش، عمران زیدی، محمد علی، ادریس بنگش، امداد خواجہ، طارق رحیم، اتھراوان، سرور کمانڈو، ضلع ڈی آئی جیز اور ایس ایس پی کی سفارشات پر یہ افسران منشیات فروشوں کی سرپرستی اور جرائم پر قابو نہ پانے پر متعدد بار معطل بھی ہوئے، لیکن ہیڈ کوارٹرز کی نوکری زیادہ عرصے نہیں کرتے، افسران کی دریا دلی کہیں یا کوئی اور دباؤ، تھانہ بدلتا ہے لیکن تھانے دار وہی 30 لاڈلے افسران میں سے کوئی نہ کوئی لگایا جاتا ہے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ کراچی پولیس کے 2500 انسپیکٹرز اور سب انسپیکٹرز ایسے ہیں جنہیں کبھی تھانے دار نہیں لگایا گیا۔ محمد سلمان، 92 نیوز، کراچی۔